बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत से होंगे। सूरह आल इमरान कुरान पाक में 30 नंबर पर है। उसकी सूरत आयत नंबर 102 से हम शुरू कर रहे हैं। तो आगाज़ करते हैं दुरूद पाक से। सल्लल्लाहु अला हबीबी सय्यदना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि वसल्लम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ऐ ईमान वालो, तक़ुल्लाहा, अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो, यानी अल्लाह ताला के लिए परहेज़गार हो जाओ। अल्लाह ताला का खौफ दिल में पैदा कर लो, खशियत इलाही को दिल में घर कर लो। ठीक है, अल्लाह ताला से डरो। या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ऐ ईमान वालो, इत्तक़ू, डरो, अल्लाह, अल्लाह से, हक्का, जैसा कि हक है, हक्का, जैसा कि हक है, तुक़ाती, उसके डरने का, उससे डरने का, जैसा कि उससे डरने का हक है। ऐ ईमान वालो, अल्लाह ताला से डरो जैसा कि उससे डरने का हक है। मुराद अल्लाह ताला की ज़ात से डरना। ये तकवा का लफ्ज़ जो है वो असल में 3 तरह से इस्तेमाल होता है। एक होता है डरना, एक होता है बचना, और एक होता है परहेज़गारी इख्तियार करना। जब अल्लाह ताला के नाम के साथ आता तो होता है अल्लाह ताला से डरो। अल्लाह ताला से डरो के मानों में इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये नहीं है कि जैसे इंसान खुदा ना खासा किसी दरिंदे से, किसी खौफनाक चीज़ से डरता है, आग से डरता है, बल्कि इसका मतलब ये होता है कि इंसान के अंदर इसी तरीके से इसके मिसाल है जैसे वालदैन से जो है वो बच्चे डरते हैं। क्यों? उनके एहतराम की वजह से, जैसे असातिज़ा कराम से डरते हैं। तो यानी इसमें रौब और एहतराम दोनों मिले जुले होते हैं। मतलब अल्लाह ताला की नाराज़गी से डरना कि अल्लाह ताला खफा ना हो जाए। अल्लाह ताला की नाराज़गी से डरते हुए बुरे काम ना करना, और अल्लाह ताला को राज़ी रखने के लिए, अल्लाह ताला को खुश करने के लिए अच्छे काम करना, ये है डरना। तो यहाँ जो है वो अल्लाह ताला के साथ लफ्ज़ आ रहा है तकवा का, तो इसका मतलब डरो। जब ये आग के साथ या अज़ाब जहन्नम के साथ हो, इत्तकुन नार, इस तरीके से लफ्ज़ हो, तो फिर इसका होता है आग से बचो। ठीक है, यानी अपने आप को जो है वो बुरे अमाल करके ना करके जो है वो जहन्नम की आग से बचाओ, नेक अमाल करके जहन्नम की आग से बचाओ। और जब ये वैसे नसीहत के तौर पर किया रहा तो फिर होता है तकवा इख्तियार करना। मानी दो सबके सेम है। तो अल्लाह ताला से इस तरह से डरो जैसा कि उससे डरने का हक है। वला तमूतुन्ना, वला और ना, तमूतुन्ना तुम मरना, इल्ला मगर, व अंतुम और तुम, मुस्लिमून मुसलमान हो। और ना तुम मरना मगर ये कि तुम मुसलमान हो। मुराद ये कि मुसलमान होने की, ईमान की हालत में, यानी तुम्हें मौत आए। ठीक है, तुम्हारी मौत जो है वो ईमान की हालत में हो। मुराद मरते दम तक मुसलमान रहना। वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम अअदाअन फ़अल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना। वातसिमू, और थाम लो, बिहब्लिल्लाहि, अल्लाह की रस्सी को। हबल कहते हैं रस्सी को। अल्लाह की रस्सी को थाम लो, जमीअन, सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो। अल्लाह की रस्सी से मुराद यहाँ दीन है, यानी अल्लाह ताला के दीन को, अल्लाह ताला के अहकामात को मजबूती के साथ थाम लो। जमीन, सबके सब। वला, और ना, तफर्रकू, फिरके में पड़ो। फिरका वारियत जो है ये जड़ काट देती है अखुवत की, तो अखुवत को जड़ से काट देता है, मतलब मुराद इसका। तो फिरके में नहीं पढ़ना चाहिए इंसान को। इंसान यानी इस आयत से क्या ज़ाहिर हो कि सबके सब मुसलमान, अल्लाह ताला पर जो ईमान लाने वाला है वो मुसलमान है। अब उसमें कोई सिंधी, बलोची या पाकिस्तानी या क्या कह लें कि इंडियन, या जो कुछ भी आप कह लें, कोई मुल्क या कोई तबका या ख़ानदान के कुरैश कबीला है या कौन सा कबीला है, जैसे कि पहले दौर में होता था, जैसे हिंदुओं में ज़ातों का जो है वो कॉन्सेप्ट है, तो ये सब कुछ नहीं है, फ़िरके में नहीं पढ़ना। ठीक है, वज़्कुरू, याद करो, और याद करो, निमाता, नेमत की, अल्लाह की, अलैकुम, जो उसने तुम पर की, और अल्लाह की अपने ऊपर की गई नेमत को याद करो। इज़, जब कुंतुम, तुम थे, आदान, दुश्मन, जब तुम दुश्मन थे,
فالافا پس اس نے جوڑ دیا بینکم درمیان یا الفت پیدا کر دی. الفا کا مطلب جوڑ دینا بھی ہے اور الفا کا مطلب الفت پیدا کرنا بھی ہے. الفت سے لفظ الفا، ٹھیک ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے محبت پیدا کر دینا، محبت سے دلوں کو جوڑ دینا. تو دونوں طرح سے استعمال ہوتا ہے. یہاں ہم الفت لیں گے. فالافا پس اس نے الفت پیدا کر دی بین قلوبکم تمہارے دلوں کے درمیان. فاصبحتم پس تم ہوگے بنعمتہ اس کی نعمت سے اخوانا بھائی بھائی، پھر تم اس کی نعمت سے بھائی بھائی ہوگے. وکنتم اور تم تھے علی شفا، علی پر، شفا گھڑے، گھڑے کے کنارے. شفا کا مطلب کنارہ ہے، حفرتن کا مطلب گھڑا ہے، ٹھیک ہے. کنارے پر تھے، حفرتن گھڑے کے، من النار آگ کے گھڑے کے کنارے پر تھے. فانقذکم پس اس نے تم کو بچا لیا، منہا اس سے یعنی آگ سے، ٹھیک ہے، پس اس نے تم کو اس سے بچا لیا. کذالک اسی طرح یبین بیان کرتا ہے اللہ لکم تمہارے لیے آیاتی اپنی آیات. کذالک اسی طرح یبین بیان کرتا ہے اللہ لکم تمہارے لیے آیاتی اپنی آیات. بین کا مطلب بیان کرنا بھی ہے اور بین کا مطلب بینات اسی سے ہے، جس کا مطلب روشن دلائل بھی ہے، ٹھیک ہے. تو واضح کرتا ہوا کہہ لیں اللہ تعالیٰ اپنی آیات جو ہے وہ تمہارے لیے واضح کرتا ہے، لعلکم تاکہ تم تہتدون ہدایت پالو. اب اس میں اللہ تعالیٰ یہ ارشاد فرما رہا ہے، جیسے آپ یہ دیکھیں کہ اس کی بہت بڑی مثال جو ہے وہ مدینہ کے اوس اور خزرج قبائل تھے. اوس اور خزرج کے درمیان میں ہمیشہ جھگڑا رہتا تھا اور یہودی اس جھگڑے کی جو ہے وہ وجہ بنتے تھے ہمیشہ، اور ان سے کہتے تھے کہ تم لوگ آپس میں جھگڑتے رہو گے اور دیکھنا آخری نبی آنے کا وقت آ گیا، اور جب وہ نبی آئے گا تو ہم ایمان لے آئیں گے، وہ ہماری قوم سے ہوگا تو ہم اس پر ایمان لے آئیں گے اور پوری دنیا پر راج کریں گے. تو جب مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے آنے والے لوگوں کو مکہ میں تبلیغ کا سلسلہ شروع کیا، تو اوس اور خزرج کے لوگ میں سے جو ہے وہ کچھ لوگ جب عمرہ اور حج کے لیے مکہ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تبلیغ فرمائی. تو انہوں نے سب سے پہلے ایمان قبول کیا کہ اس سے پہلے کہ یہودی سبقت لے جائے، ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا کر سبقت لے آتے ہیں. لیکن ان کی قسمت اچھی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں بھائی بھائی بنا دیا. تم آپس میں دشمن تھے، اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ تم آپس میں دشمن تھے اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں آپس میں بھائی بھائی بنا دیا. اور یہودی اسی جو ہے یہ کہہ لیں کہ ضد میں رہے کہ ہماری قوم یعنی قوم بنی اسرائیل سے نبی نہیں آیا بلکہ بنی اسماعیل، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ مبعوث ہوئے ہیں. تو وہ اس ضد میں جو ہے وہ ایمان سے محروم رہ گئے. تو یہاں اللہ تعالیٰ وہ ارشاد فرما رہا ہے کہ تم جو ہے وہ دشمن تھے اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں میں الفت پیدا کر دی اور تم آپس میں بھائی بھائی ہو گئے. تم آگ کے کنارے پر تھے، اس سے مراد تمام مسلمانوں کا ہے، یعنی آگ کے کنارے پر یعنی کفر کی حالت میں جو ہے وہ تم اپنے ایمان سے محرومی کی وجہ سے جو ہے وہ جہنم میں جانے والے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس سے بچا لیا یعنی ایمان نصیب فرمایا. اگلی آیت دیکھتے ہیں، وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. وَلْتَكُن، ول کا مطلب ول ہو یا فل ہو، لام کے ساتھ واو یا لام جزم کے ساتھ مطلب لام آ رہی ہو تو اس کا مطلب ہوتا ہے چاہیے کہ، ول چاہیے کہ، اور چاہیے کہ، تکن ہو، منکم تم میں سے، امتن ایک جماعت، ایک امت، پس چاہیے کہ تم میں سے ایک امت ہو، یدعونا جو بلائے، الی الخیری بھلائی کی طرف، ویامرونا اور وہ حکم دے، بالمعروفی نیکی کا، وینہونا اور وہ روکے، عن المنکری برائی سے، واولائکا اور یہی وہ لوگ ہیں، ہم المفلحون جو کامیاب ہونے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تم میں سے ایک امت لہٰذا ایسی ہونی چاہیے جو کہ بھلائی کی طرف جو ہے وہ لوگوں کو دعوت دے. یدعونا دعوت سے ہے، بلانا، ٹھیک ہے، اور یہیں سے دعا لفظ ہے، پکارنا، بلانا. تو یعنی جو نیکی کی طرف بلائے، ان کو نیکی کا حکم دے اور برائی سے روکے. اب یہ امت مسلمہ کی اللہ تعالیٰ نے یعنی اس میں جو ہے وہ کہہ لیں کہ تعریف بیان کی، اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کی ذمہ داری ظاہر کر دی کہ اب تمہارا کام یہ ہے کہ تم لوگوں کو نیکی کی طرف لاؤ، نیکی کی طرف راغب کرو اور ان کو برائی سے بچاؤ، ٹھیک ہے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہی امت جو یہ کام کرے گی، یہ ذمہ داری نبھائے گی، وہی کامیاب ہونے والی ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم علیہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.